نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة آل عمران آيات نمبر 31 قل کہہ دیجئے ان قنتم اگر ہو تم تحبون اللہ حبابا تم محبت کرتے ہو اللہ سے فتبعونی تابعین پیروی کرنا کاپی کرنا پیچھے چلنا پس تم پیروی کرو میری یحببکم اللہ وہ محبت کرے گا تم سے اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اور وہ بخش دے گا واسطے تمہارے گناہوں کو تمہارے واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے قل کہہ دیجئے اطیعوا اللہ ورسولا اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فَإِن پس اگر تولو تم پھر گئے فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ لا يحب الكافرین نہیں وہ محبت کرتا کفر کرنے والوں سے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ نے اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى آدَمَ بے شک اللہ نے چن لیا ہے مصطفیٰ چنے جانے والے بے شک اللہ نے چن لیا آدم علیہ السلام کو اور نوح علیہ السلام کو وَعَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى إِمْرَانَ اور آلِ ابراہیم اور آلِ عمران کو عَلَى الْعَالَمِينَ اوپر تمام جہانوں کے ذُرِّيَّةٌ اولادیں بَعْضُهَا مِن بَعْض بعض اس کی بعض میں سے واللہ سمیع علیم اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے اس قالت اور جب کہا امرأة عمران عمران کی عورت نے ربی میرے رب انی بے شک میں نے نظر تو میں نے نظر مانی ہے لقا واسطے تیرے ما فی بطنی جو بیچ فی بیچ میں بطن پیٹ میں میرے محررن حرارہ حریت آزادی آزاد کیا جانے والا فتقبل منی پس تو قبول کر لے منی مجھ سے انکا بے شک تو انتا تو السمیع العلیم سننے والا جاننے والا ہے فلما پس جب وزعتھا اس نے جنا اس نے پیدا کیا اس کو کس کو ایک مؤنث کو قالت اس نے کہا ربی میرے رب انی بے شک میں نے وزعتھا میں نے جنا ہے اس کو انسا مؤنث واللہ عالم بما وزعت اور اللہ عالم زیادہ جانتا تھا بیما ساتھ جو وضعت اس مؤنث نے جنا پیدا کیا ولیس الذکر اور نہیں مذکر نہیں بیٹا نہیں لڑکا کل انثی طرح مؤنث کے طرح لڑکی کے
وَإِنِّي اور بے شک میں نے سَمَّيْتُهَا میں نے نام رکھا ہے سَمَّيْتُ میں نے نام رکھا ہے ہا اس کا مریم مریم وَإِنِّي اور بے شک میں عِيذُهَا میں پناہ میں دیتی ہوں اس کو کس کو یہ پیدا ہونے والی بچی کو بکا ساتھ تیرے وَذُرِّيَّتِهَا اور اس کی ذریت کو اس کی اولادوں کو من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے فَتَقَبَّلَهَا بس قبول کر لیا اس کو ربها اس کے رب نے بقبول حسن ساتھ قبول کرنا اچھا وانبتها نون باتا نباتات کہتے ہیں اگنے والے پلانٹس اور اس نے اگایا اس کو نباتا حسنا ایک اگانا اچھا وکفلها اور کفالت کی نگرانی کی اس کی سرپرستی کی کفالت کی نگرانی کی حفاظت کی اس کی زکریہ علیہ السلام نے علماء جب کبھی داخل علیہا وہ داخل ہوتا تھا اوپر اس کے زکریہ زکریہ علیہ السلام المحرابا محراب میں حرابا حرب کہتے ہیں جنگ کو محراب ویسے تو نماز پڑھنے کی جگہ ہے لیکن شیطان سے جنگ کی جگہ ہے وَجَتَا اِنْدَهَا اور اس نے پایا عِنْدَا پاس ہَا اس کے کس نے پایا حضرت زکریہ علیہ السلام نے حضرت مریم کے پاس پایا رزقن کوئی یا ایک رزق قولا اس نے کہا یا مریم اے مریم اَنَّا لَكِ هَذَا کہاں سے ہے اَنَّا from where کدھر سے ہے حَذَا یہ لَكِ واسطے تیرے کاف زرکی کس کے لیے ہوتا ہے تو ایک مونس قولت اس نے کہا مونس کہہ رہی ہیں ہوا وہ من عند اللہ سے پاس اللہ کے ان اللہ بے شک اللہ یرزقو وہ رزق دیتا ہے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے بغیر حساب بغیر کسی حساب کے ہنالکہ وہیں اسی وقت اسی جگہ اسی مقام پر دعا پکارا دعا کی پکارا زکریہ علیہ السلام نے ربہو اس کے رب کو قولا اس نے کہا ربی اے میرے رب حولی عطا کر لی واسطے میرے من لدنکا پاس سے تیرے ذریتن طیبتن ایک اولاد ایک ذریت پاکیزہ انکا بے شک تو سمیع الدعا سننے والا ہے دعا کو فنادتہ الملائکہ تو پس پکارا اس کو فرشتوں نے وَهُوَ قَائِمٌ اور وہ کھڑا ہونے والا يُصَلِّ فِي الْمِحْرَابِ وہ نماز پڑھ رہا تھا بیچ محراب کے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ نے يُبَشِّرُ کا وہ خوشکبری دیتا ہے تجھ کو بِيَحْيَا ساتھ يَحْيَا کی مصدقم بقلمت من اللہ تصدیق کرنے والا ساتھ کلام یا بات اللہ کی بقلمت ساتھ کلام یا بات من اللہ اللہ سے
وَسَيِّدًا اور ایک سید سردار، وَحَصُورًا اور محفوظ، محفوظ ضبط کرنے والا، حفاظت میں رہنے والا، حصار میں رہنے والا، وَنَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ اور ایک نبی نیکوکاروں میں سے. قالا فرمایا ربی اے میرے رب، انا کس طرح کیسے، یکونو وہ ہوگی، لی وہ ہوگا، لی واسطے میرے، غلام ایک لڑکا، وقد اور یقیناً، بالغانی الکبرو پہنچا ہوں میں، بالغانی پہنچا ہوں میں الکبرو بڑی عمر کو، وامرأتی اور بیوی میری، عاقرن بانج ہے. قالا کہا قذالک اللہ اسی طرح اللہ، یفعل ما یشاء وہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. قالا اس نے کہا ربی اے میرے رب، رب اجعل لی آیتن اے میرے رب تو بنا دے، اجعل فعل امر واحد حاضر مذکر کو، لی واسطے میرے، آیا نشانی. قالا اس نے کہا آیت کا نشانی تیری، اللہ یہ کہ نہیں، تکلم الناس تو بات کرے گا لوگوں سے، تو بات کرنا یا تو بات کرے گا لوگوں سے، ثلاثۃ ایام تین دن، الا مگر یا سوائے، رمزن اشارے میں، واسکر اور تو ذکر کرنا، یاد کرنا، ذکر کرنا، رب کا تیرے رب کا، قصیرن بہت زیادہ، وسبح اور تو تسبیح کرنا، بالعشی والابکار ساتھ صبح و شام، وا اور اس جب، قالت الملائکہ تو کہا فرشتوں نے، یا مریم اے مریم، ان اللہ اصطفا کی بے شک اللہ نے چن لیا ہے، اچھی صفات کی بنیاد پر پک آؤٹ کرنا، برگزیدہ کرنا، چن لیا ہے کی تجھ ایک مونس کو، تجھے، وطہارا کی اور پاک کر لیا ہے تجھ کو، وصطفا کی اور چن لیا ہے تجھ کو، علی نساء العالمین اوپر تمام جہانوں کی عورتوں کے، یا مریم قنوتی اے مریم، قوف نونتا تو فرما بردار ہو جا، فعل امر ہے واحد حاضر مونس کو، اے مریم تو فرما بردار ہو جا، لی ربی کی واسطے تیرے رب کے، واسجودی اور تو سجدہ کر، وارقائی یہ سارے فعل امر ہیں مونس حاضر واحد کو، اور تو رکو کر، مع الراکعین ساتھ رکو کرنے والوں کے، ذالکا یہ، من انباء الغیب خبروں میں سے، نون با حمزہ خبروں میں سے، غائب کی، نوحی ہی ہم وہی کرتے ہیں اس کو، الیک طرف تیرے، وما کنتا اور نہیں تو تھا، لدئیہم پاس ان کے، قریب ان کے، اس جب، یلقونا لام قوف یا، وہ گرا رہے تھے، وہ ڈال رہے تھے، وہ پھینک رہے تھے، اقلامہم قلم کی جمع اقلام، قلموں کو ان کی، ایہم کون ان میں سے،
یَقْفُلُ مَرْيَمْ, وہ کفالت کرے گا, نگرانی کرے گا, حفاظت کرے گا, قفیل بنے گا مریم کا. وَمَا قُنْتَ, اور نہیں تو تھا, لَدَيْهِمْ, پاس ان کے, اس جب یختصمون, وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے, خاص و آدمین, اس قالت الملائکہ, تو جب کہا فرشتوں نے, یا مریم, اے مریم, ان اللہ, بے شک اللہ, یبشرو کی, وہ خوشخبری دیتا ہے تجھ کو, بکلمت من, ساتھ ایک کلمے کی, اس سے, اسمہ المسیح عیسیٰ بن مریم, نام اس کا مسیح عیسیٰ ابن مریم, مسیح عیسیٰ بیٹا مریم علیہ السلام کا, وجیہن, وجہ کہتے ہیں چہرے کو, چہرے والا, چہرے والا, عزت وقار والا, کیونکہ چہرہ عزت کی علامت ہے, فی دنیا, بیچ دنیا کے, والآخرہ, اور آخرت کے, ومن المقربین, اور قرابت والوں میں سے, وَيُقَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ, اور وہ بات کرے گا, الناسا, لوگوں سے, فی, بیچ, المہدی, گہوارے میں, گود میں, وَقَحْلًا, اور کہولت کی عمر میں, اور کہولت کی عمر میں, وَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور نیکوکاروں میں سے, قالت, اس نے کہا, ربی, اے میرے رب, انا یکون لی والدن, کس طرح وہ ہوگا لی, واسطے میرے, والدن, ایک بیٹا, ایک لڑکا, وا, اور لم, نہیں, یمسسنی, وہ چھوا مجھ کو, باشرون, کسی بشر نے, قالا, اس نے کہا, قزالک اللہ, اسی طرح اللہ, یخلقو, وہ بناتا ہے, ما, جو, یشاء, وہ چاہتا ہے, اذا, جب, قضا, وہ ارادہ کرتا ہے, امرن, کسی کام کا, فانما, بس, بشک, صرف, یقولو, وہ کہتا ہے, لہو, واسطے اس کے, قن, ہو جا, فیقون, پس وہ ہو جاتا ہے, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اور وہ اچھی طرح سے علم دے گا, وہ اچھی طرح سے سکھائے گا, ہو, اس کو, کتاب, وَالْحِکْمَتَ, اور حکمت, وَالتَّوْرَاتَ وَالْإِنجِيلَ, اور تورات اور انجیل, وَرَسُولًا, اور ایک رسول, إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ, تر بنی اسرائیل کے, انی, کہاں سے میں, کہ بے شک میں, قد, یقیناً, جئتکم, میں لے کر آیا ہوں پاس تمہارے, بیایتن, ساتھ کچھ نشانیاں, ساتھ کچھ معجزات, من ربکم, رب سے تمہارے, انی, کہ بے شک میں, اخلقو, میں بناتا ہوں, لَكُمْ, واسطے تمہارے, مِنَ الطُّوِينِ, گیلی مٹی سے, کَحَيَّتِ الطَّوَيْرِ, قاف سے برکا, طرح, حیت, ساخت, شیپ, سٹرکچر, الطَّوَيْرِ, پرندے کی, فَأَنْفُخُ, پس میں پھونکتا ہوں, فِيهِ, اس میں, فَيَقُونُ, پس وہ ہو جاتا ہے, طَوِيرًا, ایک یا کوئی پرندہ, بِإِذْنِ اللَّهِ, ساتھ حکم اللہ کے, وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ, اور میں درست کر دیتا ہوں, برات کر دیتا ہوں, نجات دے دیتا ہوں, اکمہ,
mother zatanda, by birth blind, congenitally blind. Wal abrasa, or baras wale ko, kodi ko. Wa ohyil mauta, or main zinda karta hun murdon ko. Bi idhnillah, saath hukam Allah ke. Wa unabbi ukum, or main khabar deta hun tumko. Noon ba hamza, bima ta'kulun, hamza kaf lam, saath jo tum khate ho. Wa ma taddakhirun. اور جو تداخرون دال خورا اصل میں عربی میں کچھ روٹ ورڈز ایسے بھی آ جاتے ہیں جس میں نکتے کا فرق ہوتا ہے اصل میں یہ دال خورا ذخیرہ سے تھا جو تم ذخیرہ کرتے ہو فی بیوتکم بیچ گھروں میں تمہارے بیت کی جمع بیوت انا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لَا آیَتًا البتہ نشانی ہے لَكُمْ واسطے تمہارے اِن قُنْتُم مومنین اگر ہو تم ایمان لانے والے وَمُصَدِّقًا اور تصدیق کرنے والا لِمَا واسطے جو بَيْنَا يَدَيَّا آگے اس کے ہاتھوں کے یعنی پہلے سے من التوراتی تورات میں سے والی احل لکم اور تاکہ میں حلال کروں واسطے تمہارے اور تاکہ میں حلال کروں لکم واسطے تمہارے بعضا بعض کچھ اللذی وہ جو حرم علیکم حرام کیا گیا ہے اوپر تمہارے وجئتکم اور میں لے کر آؤں پاس تمہارے بی آیتن ساتھ کوئی نشانی میں ربکم رب سے تمہارے فتق اللہ پس تقویٰ کرو اللہ کا ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو وَعَتُوِيُونِ اور اطاعت کرو میری اِنَّ اللَّهَ رَبِّ بے شک اللہ رب ہے میرا وَرَبُّكُمْ اور رب ہے تمہارا فَعْبُدُهُ فَعْبُدُوهُ پس عبادت کرو بندگی کرو اس کی حَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيم یہ راستہ ہے سیدھا فَلَمَّا پس جب اَحَسَّا محسوس کیا حَسِن سِن عیسیٰ علیہ السلام نے مِنْهُمُ الْكُفْرَ ان سے کفر پس جب محسوس کیا عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے کفر قولا اس نے کہا من انصاری الاللہ من کون انصاری نون صادرا مددگار ہے میرا طرف اللہ کے قولا کہا الحواریون ال حواریون حواریوں نے مددگاروں نے نحنو ہم انصار اللہ مددگار ہیں اللہ کے آمنا باللہ ہم ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے واشہد اور تو گواہی دے تو گواہ بن جا بی انا مسلمون ساتھ کے بے شک ہم مسلم ہیں فرما بردار ہیں ربنا اے ہمارے رب آمنا ہم ایمان لائے ہیں بما ساتھ جو انزلتا نازل کیا تُو نے واتبعنا الرسولا اور پیروی کی ہے ہم نے رسول کی فاکتوبنا پس تو لکھ لے ہم کو مع الشاہدین ساتھ گواہوں کے وَمَا كَرُو اور انہوں نے مکر کی انہوں نے چالیں چلی وَمَا كَرَ اللَّهِ اور چال چلی اللہ نے تدبیر کی اللہ نے وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے صدق اللہ العظیم